صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سمعنا مكرم واجب الاحترام قابل سر تقریم و اعزاز میرے عظیم اور عزیز بزرگو مسلمان نوجوان دوستو بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تمام دوستوں بزرگوں کی خدمت میں التماس ہے کہ برائے مہربانی آگے والی سفر کو مکمل فرما لیں. جو آپ ایک بے ترتیب ہو کر بیٹھتے ہیں مسجد میں دو چار ادھر دو چار ادھر, یہ مسجد کے آداب کے بھی خلاف ہے اور آنے والے نمازیوں کے لیے بھی یہ مشکل درپیش ہوتی ہے. تو برائے مہربانی تمام دوستوں سے اپیل ہے کہ پہلے بھائی آگے والے سفر کو مکمل فرما لیں. جزاک اللہ خیرا, تھوڑی تھوڑی حرکت فرمائیں, اللہ پاک مزید برکت فرمائے گا, اللہ درجات بلند فرمائے گا, کیونکہ جو بھائی پیچھے آئیں گے ان کے لیے آسانی ہوگی. تو ہر آدمی کی اس دنیا کے اندر خواہش ہے کہ ہر دوسرے کے ساتھ یہی انسان لالچ رکھتا ہے کہ فلاں آدمی میرے لیے اچھا سوچے یا بھلائی کا میرے ساتھ معاملہ درپیش ہو. جب خود کسی کے لیے بھلائی کے راہ راستہ ہموار کریں گے تو اللہ رب العالمین آپ کے لیے اور میرے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھلائی کے راستے کھول دے گا. تو یہ بہت عظیم اور عظمت کی بات ہے کہ صف کے اندر پہلی صفوں کے اندر اپنی جگہ کو متعین کرنا, کیونکہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسجد کے اندر نماز کے اندر مردوں کی جو سب سے پہلی صفیں ہوتی ہیں وہ زیادہ عزت اور عظمت اور احترام والی ہوتی ہیں, اور عورتوں کے لیے جو سب سے پیچھے صف ہوتی ہے وہ زیادہ مقام رکھتی ہے. تو ماشاء اللہ آپ سب مرد حضرات ہیں, تو آپ سے پھر بھی اپیل ہے کہ جو دوست ابھی بھی ایک کام سے سنا دوسرے سے نکال دیا آگے آگے تشریف لے آئیں آگے اس صف کو مکمل فرمائیں. میرے دوستوں بھائیو بزرگو, آج کا دن جمعۃ المبارک تقریباً 19 شوال المکرم ہماری زندگی سے جو گزر رہا ہے, اس دن کی نسبت سے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دربے سلیم پر نازل ہونے والی کتاب مقدس سے ایک آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. دعا ہے کہ اللہ رب الجلال والاکرام اس آیت مبارکہ کے جو صحیح صحیح ترجمہ اور مفہوم ہے اس کو آپ کے سامنے گوش گزار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کما حق کو اس پر عمل کرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے. سب سے بڑی بات ہے زبان سے بات کر دینی اور اس پہ عمل نہ کرنا, یہ بہت خسارے کی بات ہے. سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو زبان سے بات کرتا ہے اس پہ کما حق وہ عمل بھی کرتا ہے. تو عمل اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے. تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو کچھ آپ کے گوش گزار ہو اس پر کما حق وہ اللہ عمل کی توفیق فرمائے. پچھلے دو جمعہ المبارک کے اندر چند گزارشات شراب خوری کے بارے میں اور دوسرے جمعے کے اوپر زنا کی بدکاری کے بارے میں چند گزارشات آپ کے سامنے پیش کی تھی. تو میرے دوستوں اور بھائیوں ایک اور بہت بڑی بیماری ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر بلکہ ہر مرد و عورت مرد و زن کے اندر موج سے ہے. ایک طرح کی جس طرح کوئی چیز کوٹ کوٹ کر کے ٹھوس کر کے بھری جاتی ہے ہر انسان کے ذہن کے اندر ہر انسان کے شعور کے اندر اور ہر انسان کے جسم عقل اور فکر کے اندر یہ چیز جو ہے ہر انسان کی یہ اندر ہمیشہ ہمیشہ یہ تڑپتی اور انگڑائی لیتی ہے جو تکبر ہے. ہر انسان خواہ وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے مرد ہے یا عورت ہے وہ خطیب ہے یا طبیب ہے امام ہے یا مقتدی ہے جو بھی انسان ہے جس مسلک سے یا کس مذہب سے بھی اس کا تعلق ہے اس کے دل کے اندر یہ بات ہمیشہ کھٹکتی رہتی ہے. اگر کسی کو اللہ نے دولت سے نوازا ہے تو اس دولت کے نشے میں آ کر کے متکبر کر بیٹھتا ہے. اگر کسی کو اللہ نے دنیا کے اندر عہدے سے نوازا ہے تو اپنے عہدے سے مخمور ہو کر کے اللہ کی دوسری مخلوق کو کیڑا مکوڑا سمجھتے ہوئے اس کے دل کے اندر یہ فضول پیدا ہو جاتا ہے اور تکبر پیدا ہو جاتا ہے. اسی طرح کوئی زراعت کے پیشے سے منسلک ہے وہ اپنی زراعت کے پیشے سے اللہ رب العالمین اس کو ترقی اور فروج عطا کرتا ہے تو اپنے پیشے سے اس طرح مخمور ہو جاتا ہے وہ دوسری مخلوق کو اللہ کی مخلوق نہیں سمجھتا. تو اس کے بارے کے اندر جو بنیادی عنصر ہے انسانیت کا اس کو اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر بیان فرمایا ہے کہ یا ایھا الناس ان خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا. اے حضرت انسان اللہ
اسی مسلک یا مذہب کو خطاب نے کیا یا علامت نہیں تیرا
जमींदार उनके बदौलत की रहमत नहीं या रब العالمین रहमत प्यारे इंदल्लाह यतकातुम जिसके दिल के अंदर मैं अल्लाह का खौफ हुआ मैं अल्लाह रब العالمین के खौफ से उसका दिल मोहसन हुआ जो काम भी करेगा जो अल्फाज भी अपनी जुबान से लाएगा उसके दिल में ये तरह खौफ